जिस वक्त ये सारी कार्रवाई हो रही थी, जुनैद वो अकबर काफी हद तक अल्ताफ गुजर से मालूमात ले चुके थे। इससे मजीद वक्त जाया नहीं किया जा सकता था। मैंने उन्हें अल्ताफ गुजर को तारक नजीर के सुपुर्द करने का कहा। अगर 1 घंटे में वो उस फैक्ट्री से अल्ताफ गुजर को निकालकर खुद सामने आए बगैर तारक नजीर के सुपुर्द कर दिया, वो इसे लेकर सेफ हाउस चला गया। वो दोनों घर की तरफ लौट आए। तब तक मैंने फैजान भट्ट को फोन किया। कुछ पता चला कार का? क्या चाहते हो तुम? उसने काफी हद तक धीमी आवाज से पूछा। तुम्हारी ताकत देखना चाहता हूं, मैंने जवाब दिया। बहुत पछताओगे, उसने करहतगी से कहा। शाम तक अपनी ताकत दिखा दो तो ठीक, वरना मैं तेरा जहर निकालना खूब जानता हूं, मैंने उसे गुस्सा दिलाया। सामने आकर बात करो तो मैं तुझे देखूं, उसने भुन्ना कर कहा। तो मैं हंसते हुए कहा, बस यहीं पर घुटने टेक दिए। कहो कि मुझे तलाश नहीं कर सकते, फिर मैं तुम तक पहुंचूं। उसने कोई जवाब नहीं दिया और फोन बंद कर दिया। उसी वक्त मुझे तारक नजीर ने बताया कि वो सेफ हाउस पहुंच चुका है और फैजान भट्ट के गिर्द घेरा तंग करने के लिए पुलिस सिक्योरिटी के नाम पर 3 बंदे भेज दिए हैं। ये उसने मेरे ही कहने पर किया था ताकि इसकी नकलो हरकत के बारे में पूरी तरह आगाही रहे। वो इस वाकये की वजह से काफी परेशान हो चुका था और अपनी ताकत को इकट्ठा कर रहा था। मैंने शाम तक उसे उसकी हालत पर छोड़ दिया। अल्ताफ गुजर ने काफी हद तक मार खाने के बाद तावन किया था। उसने वही चंद बंदे बताए जो उसे याद थे। इसमें फैजान भट्ट किस हद तक मुलव्विस था वो भी उसने बता दिया। तारक नजीर ने उसे अपने इदारे के खाते में डालकर एक बड़े ऑपरेशन की मंजूरी ले ली। अब वो मजीद गिरफ्तारों के लिए प्लान कर रहा था। शाम हो चुकी थी। फैजान भट्ट का इज़्तिराब काफी हद तक बढ़ गया था। वो अपने गुलबर्ग मार्केट वाले ऑफिस में था और उसके गिर्द सिक्योरिटी का एक हल्का बन चुका था। उससे अपने गैर मुल्की आकाओं की भी बता दिया था कि मामला क्या बन गया है। उन्हें यह खबर नहीं मिल रही थी कि ये सब हो क्या गया और कैसे हो गया। अल्ताफ गुजर के गांव से चंद बहारती पकड़े जा चुके थे। उन्होंने वहां जाकर छापा मारकर कुछ दस्तावेजात भी हासिल कर ली थी। फैजान भट्ट ऑफिस से निकलकर कहीं जाना चाहता था। उसने वहीं इन चंद लोगों को बुलाया था जो उसके खास लोग थे और लाहौर में इस गैंग को चलाने के पूरे जिम्मेदार थे। उसके बारे में ये नहीं कहा जा सकता था कि वो जाता किधर है। जैसे ही शाम उतरी, वो अपनी पूरी सिक्योरिटी के साथ मार्केट से निकला। तारक नजीर और मेरी गैंग के लोग उसी मार्केट में उसका इंतजार कर रहे थे। उसी वक्त भी मैं बाहर निकल आया। मेरे साथ मेरे शेर अकबर और जुनैद थे। मैं तेजी से मार्केट की जाने बढ़ता चला जा रहा था। घर से निकलते वक्त मार्केट पहुंच जाने तक मैं सबको राब्ते में ले चुका था। फैजान भट्ट की कार के आगे और उसके पीछे काफी कारें चल पड़ी। उनका ताकुब शुरू हो चुका था। काफी देर बाद जब वो नहर के किनारे चढ़े तो पता चला कि उनका रुख किस तरफ हो सकता है। जुनैद आंधी और तूफान की तरह कार बगाए लम्हा बलम्हा उनके करीब होता चला जा रहा था। उनका काफिला जल्लो पार्क से थोड़ा पहले दाएं जानब पुल पार करके चल पड़े। आगे बहुत बड़े खुले घर थे। वो काफिला एक घर में चला गया जिसकी बनावट से जाहिर हो रहा था कि उसका डिजाइन किसी दूसरे मुल्क से लाया गया है। वो घर जगमगा रहा था। कुछ कारें वहीं गेट के पास ही रुक गई और फैजान भट्ट वाली कार के साथ पुलिस की गाड़ी भी पोर्च में जा रुकी। पुलिस वाले बाहर ही रुक गए थे और वो तेजी से अंदर चला गया। मैं उन्हें देख नहीं रहा था, लेकिन मेरी आंखें वहां पहुंच चुकी थी। पता करो कि इस घर में किस तरफ से दाखिल हुआ जा सकता है। मैं अपने लोगों को हदायत दी और पुल पार कर गया। वो नो तामीर इलाका था और अभी बहुत सारी जगहों पर तामीर जारी थी। जिस वक्त मैं उस घर के पास पहुंचा, मुझे इत्तला मिल गई कि मैंने कहां से जाना है। हम जैसे ही गेट पर पहुंचे, गेट पर खड़े चौकीदार ने हमें रोकने की कोशिश नहीं की। वहीं करीब ही एक पुलिस वाला गन लिए खड़ा था। बिलाशुबा उसने सिक्योरिटी वालों को कहा था कि नए आने वाले मेहमानों को अंदर आने दिया जाए। हम बड़े आराम से पोर्च में जा रुके। मैंने वहीं खड़े होकर बाहर का जायजा लिया। पुलिस वालों के साथ आंखों ही आंखों में बात हो गई थी। उन्हें बता दिया गया था कि नफरी पहुंच रही है। मैंने उन्हें यही हदायत दी थी कि अगर बात हाथ से निकलती हुई महसूस हो तो वो वहां तक आए, वरना हमारे हाथ निकल जाने के बाद ही वहां पहुंचे। लान में बहुत सारे लोग बैठे हुए थे। उनमें से कुछ लोग असला बरदार भी थे। सिक्योरिटी वालों को शक हुआ था या नहीं, मैं इसके बारे में नहीं जानता था, लेकिन हम ज्यादा देर तक पोर्च में रहे। चंद लम्हों में जायजा लिया और अंदर दाखिल हो गए।
داخلی دروازے کے سامنے ہی کھلا سا ڈرائنگ روم تھا. اس میں 5 لوگ بیٹھے تھے. چھٹا ان کے درمیان صوفے پر جو بیٹھا تھا وہ شکل سے ہی غیر ملکی لگ رہا تھا. اس کے چھوٹے چھوٹے سنہری بال تھے، نین نقش تیکھے اور آنکھیں نیلی تھیں. ادھیڑ عمر ہونے کے باوجود بہت چست دکھائی دے رہا تھا. اس کے پہلو میں فیضان بٹ بیٹھا ہوا تھا. میں نے اسے پہلی نگاہ میں ہی پہچان لیا تھا. ایک تو اس کی تصویر میری نگاہوں سے گزر چکی تھی، دوسرا اب تک جو اس کے بارے میں سنا تھا وہ پہچان کے لیے کافی تھا. ہمارے اچانک اندر داخل ہونے پر انہوں نے چونک کر ہمیں دیکھا. ہم 3 ہی تھے. میں سیدھا ان کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا اور اکبر اور جنید دونوں دائیں بائیں ہو گئے. کون ہو تم؟ اندر کیسے آ گئے؟ فیضان بٹ نے ایک دم سے اچھلتے ہوئے پوچھا. میں کون ہوں یہ تو بعد میں پتا چلے گا، لیکن تم لوگوں کے بارے میں معلوم ہو گیا ہے کہ تم لوگ کون ہو. میں نے کہا تو ان سب کے چہروں پر سوالیہ نشان کھنچ گئے. میں نے انہیں اور زیادہ حیران نہیں رہنے دیا، اس لیے آگے بڑھ کر فیضان بٹ کے پاس چلا گیا. اسے کالر سے پکڑا ہی تھا کہ اس نے زور سے اپنا کالر چھڑانا چاہا. میں نے دوسرے ہاتھ سے ایک زوردار گھونسا اس کے منہ پر دے مارا. وہ صوفے سے الٹ کر گر گیا. کون ہو تم؟ اس بار غیر ملکی نے اٹھتے ہوئے غصے میں کہا. اس سے پہلے کہ میں جواب دیتا وہ ہوا میں اچھلا اور میرے اوپر آ رہا. میں نے مانا تھا کہ وہ بہت اچھا فائٹر ہو سکتا تھا، لیکن اس وقت میرے پاس یہ کھیل تماشے دکھانے کا وقت نہیں تھا. وہ میرے اوپر تو آ رہا لیکن مجھ سے الگ نہیں ہو سکا. میں نے دونوں ہاتھوں سے اس کو سینے سے قریب سے گھیر لیا تھا، پھر اوپر اٹھایا اور زور سے زمین پر دے مارا. قلین ہونے کی وجہ سے اسے چوٹ نہیں آئی، لیکن اس وقت تک جنید کے خاموش پسٹل نے ٹھک کی آواز نکالی تو اس کی چیخ بلند ہوگی. خبردار، کوئی ہلنا بھی مت، ورنہ اپنی موت کا ذمہ دار خود ہوگا. اکبر کی اونچی آواز سنائی دی تو سب نے حیرت سے ہمیں یوں دیکھا جیسے ہم کوئی انہونی مخلوق ہیں جو ان پر مسلط ہو گئے ہیں، ورنہ شاید ان کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ یوں کسی کی جرت ہو سکتی ہے کہ ان کی جانب کوئی انگلی بھی اٹھائے. میں نے ان کی طرف دیکھ کر کہا، تم لوگ شاید یہی سمجھ رہے ہو کہ تم سب کسی آسمانی مخلوق سے تعلق رکھتے ہو. اس وطن میں جو کیے جاؤ تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں. ہم آگے ہیں پوچھنے کے لیے. میں تم لوگوں کو صرف 24 گھنٹے کا وقت دیتا ہوں. اب تک جتنے بھی بھارتی یہاں داخل ہو چکے ہیں انہیں واپس لے آؤ، ورنہ تم لوگوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے یہ تمہاری سوچ میں بھی نہیں ہوگا. یہ کہتے ہوئے میں نے دونوں ہاتھوں سے پسٹل نکال لیے اور پھر سب کی ٹانگوں پر فائر کرنے لگا. وہ چیخنے لگے. میں نے فیضان بٹ کو اٹھایا اور اسے اکبر کی طرف دھکیلا، پھر اس غیر ملکی کو اٹھایا اور اسے پوری قوت سے اس کی ٹھوری کے نیچے گھونسا مارا. اس بار اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی. تب میں نے پسٹل اس کے ماتھے پر رکھا اور گولی چلا دی. وہ لڑکھڑاتا ہوا وہیں ڈھیر ہو گیا. فیضان بٹ کو اپنے آگے لگائے اکبر باہر کی جانب چل پڑا. میں ایک نگاہ تڑپتے ہوئے ان سب کو دیکھا اور تیزی سے باہر کی جانب نکل آیا. دروازے کے ساتھ ہی پولیس والا کھڑا تھا. وہ اندر کا سارا منظر دیکھ رہا تھا. باہر لوگ پریشان ہو گئے تھے. اچانک جنید میرے پیچھے سے نکل کر ڈرائیونگ سیٹ پر جا بیٹھا. میں جیسے ہی پورچ میں نکلا اس وقت تک جنید لان میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی جانب دستی بم اچھال چکا تھا. 3 دستی بم مختلف جگہوں پر جا گرے. ایک زوردار دھماکہ ہوا، اس کے ساتھ ہی 2 مزید دھماکے ہوئے. دھواں اور مٹی کا غبار اٹھا. اس وقت تک اکبر نے فیضان بٹ کو گھاری میں دھکا دے دیا تھا. جنید تیر کی طرح وہاں سے نکلا. جب تک لوگوں کو ہوش آتا ہم گیٹ سے باہر جا چکے تھے. جنید انتہائی رفتار سے نکلا تھا. پل تک جاتے میں نذیر بٹ سے کہہ دیا تھا کہ وہ بندہ سنبھال لے. ہم پل سے نکلے تو پولیس ہمارے قریب سے گزر گئی. کچھ فاصلے پر وہ ہمارے انتظار میں کھڑا تھا. میں نے گاڑی اس کے حوالے کی اور اس کی کار میں بیٹھ کر نکل گئے. نیا پیراگراف. رات کا آخری پہر چل رہا تھا. جسپال سنگھ جالندھر کے ایک گھر میں موجود تھا. یہ اس نے اپنے لوگوں کا ٹھکانہ بنا کر دیا تھا. اصل میں جب سے اس نے اروند سنگھ کو کینیڈا بھیجا تھا اس کے فوری بعد روہی کی طرف سے لوگوں کو ایک مرکز پر جمع کیا جانے لگا تھا. ایک مرکز جلندھر میں بن گیا تھا تو دوسرا لاہور میں. وہ ایک لمبی خوشگوار نیند کے بعد فریش ہو کر کمپیوٹر کے سامنے آن بیٹھا تھا. اروند آن لائن تھا. دوسری طرف جمال موجود تھا. اروند انہیں بتانے لگا تھا. دونوں طرف کے سیاسی حلقوں میں جو کھلبلی مچی سو مچی. خفیہ ایجنسی پر بھی سوالیہ نشان لگ چکا ہے. سیاسی حلقے انہیں ہی مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں. وہ جو بھی کہتے رہیں سبھی سمجھتے ہیں کہ یہ رد عمل تو ہونا ہی ہے. تم ذرا کال ملاؤ، میں رمیش پانڈے سے بات کرنا چاہتا ہوں. جسپال نے کہا. ٹھہرو، پہلے یہ بتاؤ کیا بات کرو گے؟ جمال نے تیزی سے پوچھا.
यही कि वो अब होशियार हो जाएं। उसने कहा तो जमाल के साथ अरविंद भी हंस दिया। जसपाल को समझ आ गई कि उसके पास कहने को कुछ नहीं। यार जसपाल, क्या तुम्हारा कुछ कहना बनता है? जमाल ने पूछा। नहीं, उसने एकदम से एतराफ कर लिया, लेकिन फिर तेजी से बोला, यार इन्हें पता तो चलना चाहिए कि वो हर वक्त हमारी हिट लिस्ट पर हैं। मैं करता हूँ बात, तुम सुनो। जमाल ने कहा तो अरविंद सिंह कॉल बनाने लगा। कुछ देर बाद ही कॉल मिल गई। फोन उसके किसी बंदे ने उठाया था। कुछ देर बहस करने के बाद उसने फोन रमेश पांडे को दे दिया। कौन हो तुम? उसने बड़े सुकून से पूछा। वही जिसने अर्जुन खत्री को कत्ल किया, जिसकी लाश अभी तक तुम लोगों को नहीं मिली। जमाल ने भी उसे सुकून से कहा तो वो तेजी से बोला, कहाँ है उसकी लाश? बताता हूँ, लेकिन इससे पहले तुझे बताना बहुत जरूरी है। जपाल ने अपना सुकून नहीं टूटने दिया। क्या कहना है मुझसे? वो बोला, यही कि अगर तुम लोग हिंदू राष्ट्रीय चाहते हो ना, तो हम भी एक सेकुलर भारत चाहते हैं। मुंबई हमलों में तुम लोग बहुत बड़ी गलतियां कर गए हो, मगर हम नहीं करेंगे। मैं चाहूं तो तेरे वो सारे शिद्दत पसंद हिंदू जेलों में ही मार दूं। करते हो सौदा? जमाल ने इस बार इंतहाई गुस्से में कहा, तुम्हें गलत इन्फॉर्मेशन मिली है। हम ऐसा नहीं चाहते, हम तो हुकूमत की। उसने कुछ कहना ही चाहा तो जमाल ने इसकी बात काटते हुए कहा, झूठ मत बोलो पांडे। मैं इस वक्त से तुम्हारी बेगैरतियां देख रहा हूं, जब तुमने मुख्तलिफ जगहों से बंदे उठाकर एक जजीरे पर इकट्ठे किए। वो तुम्हारा प्लान यही था कि मुंबई बम धमाकों के बाद इन लोगों को पकड़ो और बात खत्म। इसके साथ तुमने देखा कि नेवी को तुमने किस हद तक धोखा दे सकते हो। तुमने अपनी वजारत का भरपूर फायदा उठाया पांडे, लेकिन अब नहीं। जमाल ने तंजिया लहजे में, हतक अमीज लहजे में कहा, क्या चाहते हो आप? उसके लहजे में गुस्सा छलक पड़ा था। यही कि अपनी दुकानदारी समेट लो। वो बंदा जो तुमने पकड़ लिया है, बल्कि पकड़वा दिया है, उसके साथ जो मर्जी सलूक करो, लेकिन खेल यही बंद होना चाहिए। जमाल ने तहकमाना अंदाज में कहा, देखो तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करता हूं। एक अर्जुन खत्री को मार लेने से ये मत समझो कि हमारी इतनी बड़ी तहरीक खत्म हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा। अब तुम कुछ भी नहीं कर सकोगे। मैं चाहूं तो तुम्हें आसानी से खत्म कर सकता हूं, लेकिन मैं तुम्हें जिंदा रखना चाहता हूं, क्योंकि दुश्मन को जिंदा रखना ही न सिर्फ मर्दानगी है, बल्कि मैंने अभी तुमसे उधार भी चुकाना है। कैसा उधार? कैसी मर्दानगी? उधार यह है कि जगजीत भरभरे का कातिल मुझे दे दो, तो ज्यादा बंदे नहीं भड़काऊंगा। मैं अब तुम्हें फोन नहीं करूंगा। मैं उस वक्त समझ जाऊंगा कि तुम मेरी बात मानना चाहते हो, जब तुम 24 घंटों में अपनी वजारत से इस्तीफा दे दोगे। ना दिया तो मैं तुम्हें मार दूंगा। ये चुनौती है तुम्हें। मैं इंतजार करूंगा। उसने कहा, चलो फिर पहली लाश का तोहफा लो। वो खेतल अम्बाला रोड पर कॉलेज से आगे पड़ी है, उठा लो जाकर। सुबह होने तक मजीद लाशें मिल जाएंगी। जमाल ने कहा तो दूसरी तरफ से चंद लम्हों तक कोई बात नहीं हुई। फिर वो थके हुए लहजे में बोला, मैं इंतजार करूंगा। ये कहकर उसने फोन बंद कर दिया। उनके दरमियान चंद लम्हे खामोशी रही। तभी जसपाल बोला, नहीं करनी थी बात, अब अपना कौल निभाना पड़ेगा। ये निभाना ही था मेरी जान। तुमने शायद उसे इतना संजीदा नहीं लिया, मगर इसकी खोज में रहा कि आखिर उस जजीरे पर क्यों ले जाया गया था मुझे, और वो कौन था। मैंने इसे बदला लेना है, और वो मैं ले लूंगा। इसे बचने का एक रास्ता दिया है, लेकिन वो नहीं माना। अब भी अगर वो सोच ले। खैर, तुम सबसे पहला ये काम करो, वापस होगी जाओ और अनुजीत को पंजाब की सियासत में दाखिल करने की भरपूर मेहनत करो। चंद दिन हरप्रीत के साथ गुजारो, मैं देख लेता हूं सब। जसपाल ने इसे समझाते हुए कहा, ये तुम मुझ पर तंज कर रहे हो? जसपाल ने हफ्की से बोला, नहीं, तुम्हें बेइज्जत कर रहा हूं। जमाल ने हंसते हुए कहा तो अरविंद के साथ कई लोगों का कहका लग गया, जो ये सब सुन रहे थे। अब तो हो गया, क्या फायदा मिला तुझे? जसपाल ने ढीठ बनते हुए कहा। यार सर ना खाओ, जमाल जिद होता हुआ बोला। ओके, जैसा तुम कहोगे वैसा ही होगा। वैसे आईना देखते हो आजकल? तुम्हारा चेहरा किसी गरीब किस्म की कंपनी की उधेड़ उम्र रिसेप्शनिस्ट की तरह लग रहा है। तुम भी जाओ नूरनगर और सोनी के साथ चंद दिन गुजार कर फ्रेश हो जाओगे। जसपाल ने भी मजाक किया, लेकिन इस पर जमाल ने संजीदा होते हुए कहा, और हाँ, नूरनगर से याद आया, तुम फौरी तौर पर मनास कर जाओ या बंदा भेजो। वहां से मालूम करो कि राम नाम का कोई जोगी है। क्या हुआ?
جسپال نے پوچھا تو جمال نے اسے اختصار سے بتا دیا۔ ارے سام کو وہاں کیوں چھوڑ آئے ہو؟ وہ تو اس نے کہنا چاہا تو جمال بولا، اس کا وہن میں نے نکال دیا ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ ویسے میں اس کا پوچھتا ہوں، وہ تمہیں کہا ہے وہ جو کرو، جمال نے کہا۔ ان کے درمیان مزید بات چلتی رہی کہ اروند نے کہا، ابھی رامیش پانڈے نے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ فون کیا ہے، اس کے بعد اس نے ممبئی میں کال ملائی ہے، اس کے بارے کچھ دیر بعد بتاتا ہوں، وہ جو مرضی کریں، ہم اپنا کام کریں گے، جمال نے کہا۔ اور پھر یوں ہی ان کے درمیان بحث چھڑ گئی، یہاں تک کہ انہیں باتیں کرتے ہوئے سورج نکل آیا۔ جمال، یہاں تو نکل آیا ہے سورج، تمہاری طرف چند منٹ بعد نکلے گا، جسپال نے کہا۔ لیکن تو نے اگلے 24 گھنٹوں میں زیادہ سے زیادہ لوگوں میں رہنا ہے، یہ کنفرم ہو جائے کہ تم اوگی پنڈ میں ہی ہو، کل سارا دن لوگوں میں گزارنا، ہو سکے تو لوگوں کو اکٹھا کر کے کھیل تماشا کر لینا۔ جمال نے اسے سمجھایا تو جسپال کو سمجھ آ گئی تھی کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ کچھ دیر بعد ان کی باتیں ختم ہو گئی۔ 2 گھنٹے بعد وہ نکلا اور اوگی کی طرف چل پڑا، جہاں ہرپریت اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اوگی پہنچا تو ناشتہ میز پر لگا ہوا تھا۔ پپھو، کلجیت، انوجیت اور ہرپریت اس کا انتظار کر رہے تھے۔ خوشگوار ماحول میں ناشتہ ختم ہوا۔ کلجیت، کنور اوگی میں کسی کے ہاں چلے گئی اور وہ تینوں اسی موضوع پر بات کرنے لگے کہ آئندہ الیکشن کیسے لڑنا ہے۔ اسی دوران اس نے جوگی کے بارے میں معلومات کے لیے ایک بندے کو مناس کر بھجوا دیا۔ نیا پیراگراف۔ رامیش پانڈے سے بات کر کے ذہنی طور پر تناؤ میں وہ آ گیا تھا۔ میں نے دعویٰ کر لیا تھا، مجھے یقین تھا کہ جیسا میں نے کہا ہے ویسا ہو جانا ہے، لیکن ممکن ہے وقت آگے پیچھے ہو جائے۔ میں کچھ دیر اس بارے میں سوچتا رہا، پھر اچانک میرے ذہن میں سارا پلان آتا چلا گیا۔ بس مجھے چند چیزیں کنفرم کرنا تھی، وہ میں نے فہیم اور اروند کو بتا دی۔ انہوں نے مجھے دوپہر تک اس کے بارے میں کنفرم کر دینے کا وعدہ کر لیا تھا۔ میں ناشتہ کر کے چھت پر چلا گیا۔ میں جانتا تھا کہ میرا تناؤ کھلی فضا میں دور ہوتا ہے، میرے لاشعور میں کہیں تھا کہ میں نے کسی کو چیلنج دیا ہے، اسے پورا کرنا ہے۔ میں نے ایک دم سے رامیش پانڈے کو ذہن سے نکال باہر کیا اور اس کی جگہ انوجیت سنگھ کے بارے میں سوچنے لگا، جو سیاست کے میدان میں کودنے والا تھا۔ اچانک میرے من میں آیا کہ سیاسی نظام کو چلانے والے آخر لوگ ہی تو ہوتے ہیں۔ جب تک ٹھیک اور درست بندے نہ آئیں اس وقت تک نظام درست نہیں چل سکتا۔ میرا دھیان اپنے ہی سیاسی نظام کی طرف چلا گیا، جہاں سوائے کرپشن، جھوٹ اور استحصال کے اور کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میرا دل کیا کہ اس سیاسی نظام میں اچھے لوگوں کو آنا چاہیے، مگر کیسے؟ یہ کیسا الجھا ہوا سوال تھا جس کا جواب بہرحال موجود تھا، فوری طور پر میرے ذہن میں نہیں آ رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ اشفاق کو اپنے علاقے سے MNA الیکشن لڑوا دیا جائے۔ اس بارے میں اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ جب تک عام عوام یہ سمجھتی رہے گی کہ یہ کام چند مخصوص خاندانوں کا ہے، یہ عوام اسی طرح پستی رہے گی۔ چونکہ اس نظام کو لوگوں نے ہی بدلنا ہے، اس لیے لوگ بھی اچھے ہی لائے جائیں گے۔ میری سوچ اس طرف چل پڑی۔ ایسے میں کرنل سرفراز کا فون آ گیا۔ کیا ہو رہا ہے؟ ایویں ہی کچھ سوچتا چلا جا رہا تھا یہاں کی سیاست کے بارے میں۔ میں نے کہا، مثلاً کیا؟ انہوں نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا تو میں نے اختصار سے بتا دیا۔ تب انہوں نے کہا، میں نے اس پر بہت سوچا ہے اور میرے پاس ایک پلان بھی ہے، اس بارے میں تم سے بات کرتا، لیکن ابھی تم نے جو رامیش پانڈے کو چیلنج دیا ہے اسے پورا کرنا اور پوری سنجیدگی سے کرنا ہے۔ ہو گیا، اس بارے میں آپ کے ذہن میں جو ہے وہ میں ضرور سننا چاہوں گا۔ میں نے جواب دیتے ہوئے کہا، میں نے کچھ معلومات تجھے میل کر دی ہیں، اسے دیکھو۔ یہ نوتن کور گروپ کے بس کی بات نہیں ہوگی، تم ونود رانا سے رابطہ کرو، میں بھی کچھ کرتا ہوں۔ انہوں نے راستہ دکھاتے ہوئے کہا، اوکے۔ میں نے کہا تو انہوں نے فون بند کر دیا۔ میں چھت سے اتر کر نیچے اس کمرے میں آ گیا جہاں فہیم بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے لیپ ٹاپ لیا اور میل دیکھنے لگا۔ کچھ دیر بعد میں نے لیپ ٹاپ بند کیا اور چند لمحے سوچنے کے بعد وانیتا کنور سے رابطہ کیا۔ ہائے ظالم، یہ میری قسمت ہے کہ تم نے مجھے اس قابل سمجھا کہ مجھ سے بات کرو۔ یقین جانو بڑا مس کرتی ہوں تمہیں۔ بولو کیا حکم ہے میرے لیے؟ اب یہ مت کہنا کہ کوئی حکم دینے کے لیے نہیں، صرف تم سے بات کرنے کو جی چاہ رہا تھا۔ اس نے ایک دم سے شوخی بھرے لہجے میں کہا تو میں نے بھی اسی انداز میں کہا، یار تم تو گیانی ہو گئی ہو، اب تو کہنے سے پہلے ہی من کی بات جان جاتی ہو۔ بولو بات کیا ہے؟
उसने काफी हद तक संजीदा होते हुए पूछा तो मैंने उसे रामेश पांडे से होने वाली सारी बात बता दी। करना क्या है? उसने पूछा। तुम विनोद राणा से बात करो, कहो कि मैं उससे बात करना चाहता हूँ, फिर जो भी बात होगी तुम्हारे सामने हो जाएगी। मैंने उससे कहा मैं उससे राब्ता करती हूँ। उसने कहा और फोन बंद कर दिया। मैं इंतजार करने लगा। तकरीबन 10 मिनट के बाद उसने कॉल करके बताया कि वो खुद बात करना चाहता है। मैंने कॉन्फ्रेंस कॉल में दोनों को ले लिया। कुछ देर तमहीदी बातों के बाद मैंने पूछा, क्या तुम जगजीत बरबरे का इंतकाम लेना चाहते हो? इस सेटअप को खत्म करना चाहते हो जो रमेश पांडे ने बना दिया है, या खामोशी से अपनी नौकरी करना चाहते हो? मुझे खुद समझ नहीं आ रही कि मुझे क्या करना है। मैं दिल बर्दाश्ता हो चुका हूँ। वो मायूसी से बोला, मेरे कहने पर एक बार अपने पांव पर खड़े हो जाओ, हौसला पकड़ो, एक बार फिर से फतेहयाब हो जाओगे। मैंने इसे हौसला देते हुए कहा। कैसे? कोई रास्ता ही नहीं है? उसने फिर उसी मायूसी से कहा, देखो विनोद, मैंने उसे 24 घंटे का वक्त दिया है, जिसमें से 1 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है। इस दौरान उसने प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट से भी राब्ता किया है। वो अपने बंदोबस्त में लग गया है। उसे ये अंदाजा है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ तो उस पर खौफ तारी है। मैं मानता हूँ कि खौफजदा इंसान बहुत खतरनाक होता है। उसे अपने साए से भी डर लगता है, लेकिन जालिम अंदर से इंतहाई बुज़दिल होता है। उसके बंदोबस्त ही ने उसे ले डूबते हैं। मेरी बात समझ रहे हो? मैं समझ गया मुझे क्या करना है। बोलो तुम क्या कहते हो? उसने एकदम से चौंकते हुए पूछा। उसके लहजे में जोश भरा हुआ था। बस उसे घेर कर रखो, ऊपर से जो भी सिक्योरिटी के लिए होगा उसमें अपने बंदे दाखिल कर दो, बाकी काम वनीता कर लेगी। ये भी मुंबई आ रही है। मैंने कहा तो वनीता ने शोही से कहा, अरे तुम तो मुझे नॉर्थ पोल जाने का भी कहोगे तो मैं जाने को तैयार हूँ, ये तो अपनी मुंबई है यार। ये कहकर वो खिलखिलाकर हंस दी। तब मैंने कहा, बस तुम वहां पहुंचो, ये जहन में रखना कि यही सिर्फ तुम्हारा ऑपरेशन होगा, इसमें जसपाल कहीं नहीं है। वो क्या हरप्रीत के पास है? उसने पूछा। हाँ वो उधर ही है, मैंने खुद उसे वहीं ही रुकने को कहा है। मैंने जवाब दिया, काश तू भी मेरे पास होता। उसने हसरत से कहा। तो मैं एकदम से बोला, ये कल तक खत्म करो, परसों मेरे पास होगी तुम। मुझे मालूम है ये तुम अपनी बात सच करके दिखाओगे। क्या ये आज रात नहीं हो सकता मुंबई वाला काम? ये कहकर वो फिर हंस दी। तो मैंने कहा, मैंने इसे 24 घंटे का वक्त दिया है, तुम निकलने की तैयारी करो। विनोद में तुमसे राब्ते में रहूंगा, तुम सुन रहे हो ना? मैंने पूछा। मैं सुन रहा हूँ, जैसे ही मुझे कोई डेवलपमेंट देखने को मिली मैं आपसे राब्ता कर लूंगा। उसने जोश से कहा। नहीं, तुम्हें मेरा नंबर नहीं मिलेगा, मैं खुद करूंगा, ये कहीं भी ट्रेस नहीं होगा। अब तुम अपनी आंखें खोल लो और ठंडे दिमाग से सोचना शुरू कर दो। ओके, उसने कहा। तो मैंने राब्ता मुनक़ता कर दिया। कुछ देर बाद मैंने सबको बता दिया कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। सब लोगों की तवज्जो उस काम पर लग गई थी। कुछ वक्त गुजरा था कि कर्नल सरफराज का फोन आ गया। उन्होंने मुझे एक और फोन नंबर देते हुए कहा, ये वो जवान है जिसे मैंने इस काम के लिए चुना है जो तुम चाह रहे हो। मैं चाहता था कि उसे कुंदन बनाऊं, क्योंकि मैं समझता हूं कि ये भी कुंदन नहीं बना। अभी इसे भट्टी में डालना है। डाल सकते हो तो ये काम अपने जिम्मे ले लो। इसकी तमाम तर जिम्मेदारी तुम्हें खुद लेना होगी। अगर ये तुम्हें अपने मतलब का बनना न लगे तो अगर आपने चुना है तो वो इस काबिल होगा। मैं तैयार हूं उसकी जिम्मेदारी लेने के लिए। मैंने कहा, मैंने इसके बारे में तमाम जरूरी मालूमात ईमेल कर दी हैं, जब चाहे इसे बुला लेना। उन्होंने कहा और फोन बंद कर दिया। वलीद अहमद का ताल्लुक पंजाब के शहर झेलम से था। उसका बाप एक छोटा जमींदार था जिसकी चंद एकड़ जमीन थी, जो क्या में पाकिस्तान से पहले ही की आबाई जमीन थी। वलीद बाप का इकलौता बेटा ही नहीं, 2 बहनें थी जो उससे बड़ी थीं और अपने घरों में आबाद थीं। उसका बचपन बहुत गुर्बत में गुजरा था। उसने अपनी जिंदगी की इब्तिदा टाट स्कूलों से की थी। वो बहुत ज़हीन था, हर इम्तिहान में इम्तियाजी नंबर लेता, बोर्ड में पहली पोजीशन ली। आगे पढ़ने के लिए उसके पास सरमाया नहीं था। बाप ने हौसला दिया और जमीन का एक टुकड़ा गिरवे रखकर उसे कॉलेज में दाखिला दिलवा दिया। उसने साइंस मज़ामीन का इंतखाब किया। जब तक उसने कॉलेज की तालीम खत्म की और इंजीनियरिंग में जाने का वक्त आया, उस वक्त तक गुर्बत की वो इंतहाओं पर पहुंच चुका था। बाप ने जमीन बेच देने का इरादा किया। जिस जागीरदार ने वो जमीन गिरवी रखी हुई थी, उसने अपनी रकम के एवज जमीन पर कब्जा कर लिया। न जमीन बिकी और गिरवी जमीन न छुड़वा सके। वो इंजीनियरिंग में न जा सका।
باپ نے اسے حوصلہ نہ ہارنے کا کہا اور آگے پڑھائی جاری رکھنے پر زور دیا۔ مجبوراً اسے یونیورسٹی میں داخلہ لینا پڑا۔ یونیورسٹی میں ولید کے اندر جو لیڈرانہ صلاحیتیں تھیں ان کا اظہار ہونے لگا۔ اس کی دو وجوہات تھی، ایک اس کے اندر کا غصہ، دوسرا استحصالی نظام سے نفرت۔ ان دونوں جو طلبہ تنظیموں پر پابندی تھی، طلبہ نے اپنے اظہار کے کئی دوسرے راستے نکال لیے تھے۔ مقامی جاگیردار نے پہلے تو اسے اپنے انداز میں استعمال کرنے کی کوشش کی، پھر باقاعدہ اس کی مخالفت پر اتر آیا، جس کا خمیازہ ولید کو زمین چھن جانے کی صورت میں ملا۔ یہاں تک کہ جب اس نے یونیورسٹی کی تعلیم ختم کی تب تک وہ پورے علاقے کے سیاسی لوگوں میں اپنی پہچان بنا چکا تھا۔ وہ ایک شعلہ جوالا تھا جو کسی بھی وقت کہیں بھی آگ لگا سکتا تھا۔ انہی دنوں وہ کرنل سرفراز کی نگاہ میں آ گیا۔ اس نے ولید کو حوصلہ دیا اور پڑھنے کے لیے بریڈ فورڈ یونیورسٹی بھجوا دیا۔ وہاں اس نے اپنی پڑھائی کے ساتھ کام بھی کیا۔ اس نے سیاست اور قانون کی تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ پیسے بنائے اور اپنے والدین کی کفالت کرتا رہا۔ 6 سال تک وہ وہیں رہا۔ پڑھائی ختم کرنے کے فوراً بعد اس نے وہاں رہنے کے بجائے پاکستان آنے کو ترجیح دی۔ کرنل سرفراز کی مدد اس کے ساتھ شامل تھی۔ اس نے یہاں آتے ہی اپنا بزنس شروع کیا اور سیاست کے لیے بالکل نئی پارٹی کا انتخاب کر لیا۔ اس نے مقامی زمیندار کو بالکل نہیں چھیڑا بلکہ اسے نظر انداز کر کے اپنی ساکھ بنانی شروع کر دی۔ اسے پاکستان آئے 2 برس ہو چکے تھے۔ میں نے اسے فون کیا، وہ میرے ہی انتظار میں تھا۔ کہاں ہو؟ میں نے پوچھا۔ میں لاہور سے بھی تھوڑی دور ہوں، گجرانوالہ کراس کر آیا ہوں، اس نے بتایا۔ ٹھیک ہے، راوی پل پر آ کے مجھ سے رابطہ کرنا، میں نے کہا اور فون بند کر دیا۔ دوپہر کا وقت تھا جب میں نے جنید اور اکبر کو ساتھ لیا اور نکل پڑا۔ میں ابھی راستے میں ہی تھا جب ولید کا فون آ گیا۔ میں نے اقبال پارک میں مینار پاکستان کے پاس پہنچ جانے کو کہا۔ ہم وہاں پہنچ گئے۔ وہ مینار پاکستان کے سائے میں کھڑا تھا۔ ہم اس کے قریب چلے گئے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی تصویر دیکھ چکے تھے۔ وہ لمبے قد کا ایک متوازن اور باروب شخصیت کا مالک تھا۔ اس نے شلوار قمیض کے ساتھ گہرے نیلے رنگ کا کوٹ پہنا ہوا تھا جس کے اندر ہلکے نیلے رنگ کا اسکارف تھا۔ الیکس لیک کے بعد ہم کچھ دیر باتیں کرتے رہے۔ اکبر اور جنید دونوں خاموش پاس کھڑے تھے۔ میں نے اسے کہا، ولید، مسلمانوں نے الگ وطن کا جدوجہد نہ جانے کب سے کی تھی، اس کے لیے بڑی قربانیاں بھی دی، لیکن الگ وطن کا مطالبہ 1940 میں یہاں کیا، مقصد کا تعین کیا اور چند برس میں الگ وطن حاصل کر لیا۔ جی، میں اس وقت کو بہت اچھی طرح محسوس کر سکتا ہوں، اسے دھیمے لہجے میں کہا۔ تم شاید میری بات نہ سمجھ سکو، لیکن میں نے وہ منظر دیکھا ہے۔ اس وقت کے مسلمان اور آج کے مسلمان میں فرق کیا، مجھے یہ بھی نہیں کہنا۔ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اسی قوم میں ایک نئی روح پھونکنی ہے۔ یہ جو مردہ قوم ہے، اس میں ایک نئی زندگی بیدار کرنی ہے۔ میں نے خیالوں میں کھوئی ہوئی آواز میں کہا، آپ کے خیال میں یہ کیسے ہوگا؟ اس نے پوچھا۔ سنو، اپنی قوم کو یہ پیغام دینا ہے، ایک زندہ آئین کی طرف آ، جس میں زندگی ہے، زندگی کی حفاظت ہے، زندگی کی بقا ہے، جو تیری عزت، فخر اور غیرت ہے۔ مردہ آئین اور قوانین کو جلا دے اور زندہ آئین اور قوانین کو لے آ، جس آئین کا دنیا میں کوئی ثانی نہیں۔ اس اندھیرے کو جس نے تیری آنکھوں اور فکر کو اندھا کیا ہوا ہے، اس زندہ آئین اور قوانین سے جلا ڈال۔ یہی مقصد اس پورے ملک میں وجود میں آنے کا ہے۔ زندہ آئین اور قوانین کا مطلب آپ قرآن و سنت کو ہی لے رہے ہیں نا؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، زندہ آئین اور قوانین کے علاوہ کسی دوسرے آئین اور قوانین کو نہ مان، جس میں حکمرانوں کو استثناء حاصل ہو اور قوم کو کچھ بھی حاصل نہ ہو۔ اگر تمہیں تماچا لگانا ہے تو عدالت میں تماچے کا جواب تماچا ہے، لیکن ان حکمرانوں کو گوارا نہیں، اس لیے کہ زندہ آئین اور قوانین زندہ کے لیے ہیں۔ مردہ سوچ کچھ قوت نہیں رکھتی۔ تو 19 کروڑ اور وہ چند لوگ مردہ ہور، حکمرانوں پر کوئی آئین لاگو نہیں۔ یوں لگتا ہے عدلیہ اور انتظامیہ کو حکومت کے خلاف آواز بلند کرنے والے عوامی دماغوں کا علاج کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اے نوجوان اسلام، اٹھ کھڑا ہو اس اعلیٰ مقصد کے لیے۔ یہ جو وطن عزیز کی بنیادوں میں خون ہے، یہ تیرا ہی خون ہے اور تو ان کا خون ہے۔ تو جہاں بھی ہے، تعلیم میں، صحافت میں، سائنس میں، میڈیا میں، سیاست میں، ٹیکنالوجی میں، فوج میں، تو جس شعبہ زندگی میں بھی ہے، جہد عمل میں آ جا، کیونکہ عمل ہی میں ہر شے ظہور میں آتی ہے۔
تو بہت بڑی قوت ہے، یقین نہیں آتا تو تاریخ پر نظر ڈال، ان سلاطین کی طرف نہ دیکھ، ملا کی طرف نہ دیکھ، پیرانے عزام کی طرف نہ دیکھ، صرف اپنی طرف دیکھ، اپنے دل کی طرف دیکھ اور حق سے قوت پالے، باقی نہ رہی تجھ میں وہ آئین ضمیری۔ اے کشتہ سلطانی، ملائی اور پیری۔ جی بالکل، اس نے بہت توجہ سے سنتے ہوئے کہا، اور میں نے اپنی بات جاری رکھی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔